الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صدق الله العظيم وروى الإمام البخاري رحمه الله تعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم بھائیو دوست و بزرگو اللہ جل جلالہ عمن والہ نے کرم اور احسان فرما کر ہمیں مسلمانوں کے گھروں میں پیدا کیا اور ایمان والا بنایا. ایک مسلمان کے لیے ایک ایمان والے کے لیے اسلام اور ایمان کے بعد اللہ جل شانہ کا سب سے بڑا حکم اور سب سے زیادہ تاکید حکم نماز کا ہے. اتنی تاکید کی گئی اس کی کہ قرآن کریم میں 700 سے زیادہ مرتبہ نماز کو قائم کرنے کی بات کہی گئی ہے. کہیں تو ڈائریکٹ حکم دیا کہ اقیم الصلاۃ یا اقیم الصلاۃ، اور کہیں پر نیک اور کامیاب لوگوں کی بات کرتے ہوئے کہا گیا کہ وہ نیک اور کامیاب لوگ جو جنت الفردوس کے وارث ہیں یہ نمازوں کو قائم کرنے والے ہیں. اس طرح نماز کی بات قرآن کریم میں 700 سے زیادہ مرتبہ کہی گئی، کتنا بڑا تاکید ہوگا. ویسے تو اللہ جل شانہ کسی بات کے لیے کسی حکم کے لیے ایک مرتبہ کہہ دے یا صرف اشارہ کر دے، وہ بھی اللہ کے حکم کے لیے کافی ہے. ہم لوگوں کے لیے اس پر مر مٹنا ضروری ہوتا ہے، اس لیے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم ایمان لائے، ہم نے کلمہ پڑھا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب میری اپنی مرضی کوئی نہیں، جو میرے رب کا حکم وہی میری زندگی اور وہی میری مرضی. تو ایک اشارہ بھی کافی ہوتا ہمارے لیے، لیکن اس کے باوجود اللہ جل شانہ نے تاکید کے ساتھ 700 مرتبہ نماز کی بات کہی ہے. اور پھر مسلمان کے لیے، ایمان والے کے لیے سب سے پہلا حکم نماز کا ہے. ویسے ہی قیامت کے دن میں سب سے پہلے نماز کا حساب ہونے والا ہے. جتنے بھی اللہ کے احکام ہیں انسانوں پر، وہ دو قسم کے ہیں. ایک کو کہتے ہیں حقوق اللہ، یعنی اللہ کے حق بندوں پر، اور دوسروں کو کہتے ہیں حقوق العباد، یعنی بندوں کے حق بندوں پر. جیسے ہر مسلمان کی عزت کرنا، کسی کو نہ ستانا، کسی کو گالی نہ دینا، کسی کا نقصان نہ کرنا، یہ سب حق ہے بندوں پر. اور نماز ادا کرنا جیسی کہی جائے، جتنی کہی جائے، جب کہی جائے، یہ اللہ کا حق ہے بندوں پر. روزے رکھنا، اللہ کی یاد کرنا، ایسے بہت سارے احکام ہیں جس کو حقوق اللہ کہتے ہیں. تو قیامت کے دن جب اعمال کا حساب ہونا شروع ہوگا، انسانوں کی زندگیاں پرکھی جائے گی، تو اس میں حقوق اللہ میں، یعنی اللہ کے جو حق ہے، اس میں سب سے پہلے نماز کے بارے میں پوچھ تاچھ ہوگی. اور حقوق العباد میں، بندوں کے جو حق ہیں، اس میں سب سے پہلے ناحق قتل کے بارے میں پوچھا جائے گا، کس کس کا ناحق قتل کس نے کیا ہے، کیوں کیا ہے،
اس کی پھر تفتیش شروع ہوگی اور اس کے متعلق سزائے سنائی جائے گی۔ تو حقوق اللہ میں سب سے پہلی بات نماز ہے۔ حدیث پاک میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، کہ روز قیامت سب سے پہلے بندے سے جو سوال ہوگا وہ نماز کے متعلق ہوگا۔ اگر اس کی نماز صحیح اور مکمل نکل آئی تو باقی اعمال اسی نماز کی برکت سے صحیح نکلتے چلے جائیں گے، اور اگر اس کی نماز خراب ہو گئی تو پھر باقی اعمال اسی طریقے سے بگڑتے چلے جائیں گے۔ تو اس حدیث پاک کے ذریعے سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایک مسلمان کی سب سے پہلی پہچان اس کی نماز ہے۔ اگر یہ نماز وہ صحیح بناتا چلا گیا تو پھر زندگی بھر کے سارے احکام اور سارے اعمال اس کے صحیح بنتے چلے جائیں گے۔ لیکن اگر اس کی نماز صحیح نہیں ہے، یا تو وہ پڑھتا ہی نہیں ہے، صرف جمعے میں آتا ہے، یا پھر پڑھتا ہے تو ایسے پڑھتا ہے کہ کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی، کسی دن پانچوں پانچ پڑھی اور کسی دن ایک دو ہی پڑھی، جیسا کہ عام طور سے حال یہی ہے۔ عام طور سے مسلمانوں کی بستیاں دیکھو کہ 2000 مکان ہیں، یا صرف ایک مسجد کے آس پاس دیکھ لو 200-250 مکان ہیں، لیکن مسجد میں 100 آدمی بھی مشکل سے ملتے ہیں۔ ہمارا اپنا محلہ دیکھ لے، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے اپنے محلے میں 150 کے قریب مکان ہیں، لیکن آپ دیکھ لیجئے نمازوں میں کیا حال ہے۔ 150 گھر کے آپ ایک ایک گھر کے صرف 2 بندے پکڑ لو، زیادہ نہیں 2 بندے پکڑ لو، 300 آدمی ہونے چاہیے ہمارے یہاں نماز کے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کیا حالت ہوتی ہے ہماری مسجد کی۔ مشکل سے 3 صف فجر میں مشکل سے بنتی ہے، عشاء میں 3 سے 4 صف بس، باقی نمازوں میں عصر میں ایک آدھ صف ہوتی ہے۔ اس وقت تو یہ عذر بھی ہوتا ہے لوگوں کے پاس کہ سارے لوگ بازاروں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے وہاں نماز پڑھی ہوگی، لیکن فجر میں تو سب یہیں ہوتے ہیں، عشاء میں 80% لوگ یہیں ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود مسجد میں کوئی نہیں ہوتا۔ اگر یہی حال ہوا تو پھر کیا ہوگا ہمارا؟ آپ دیکھیں تو صحیح، شیطان جو ہے نا، شیطان جس پر ہم لعنتیں کرتے ہیں، یہ شیطان شیطان کیسے بنا؟ تو پہلے تو ایسا نہیں تھا، پہلے تو وہ بڑا عبادت گزار تھا، اس نے بڑی عبادتیں کی ہوئی تھی، اسے معلم الملائکہ اور طاووس الملائکہ کا لقب ملا ہوا تھا، اللہ جل شانہ نے سجدے کا حکم دیا اسے، اس نے سجدے کا انکار کیا، اللہ نے اپنے دربار سے اس کو دھتکار دیا۔ تو ہم تو روزانہ کتنے سجدوں کا انکار کر لیتے ہیں، اللہ کی طرف سے اعلان آتا ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح، کہ آ جاؤ نماز کے لیے، آ جاؤ کامیابی کی طرف، لیکن ہم زبان سے تو نہیں کہتے لیکن دل میں یہ کہتے ہیں کہ ابھی تو کسٹمر نمٹانے ہیں، کامیابی تو اس میں پڑی ہوئی ہے، جاتے ہیں ابھی کیا حرج ہے، جاتے ہیں کرتے ہوئے پوری نماز کا وقت نکل جاتا ہے اور اس کی نماز رہ جاتی ہے۔ کبھی تو یہی باہر بیٹھے ہوئے، چوراہے پر بیٹھے ہوئے، وہ ہوٹلوں پر بیٹھے ہوئے، عشاء کی اذان ہو چکی ہے، مغرب کی اذان ہو چکی ہے، جا رہے یہاں تک کہ نماز چھوڑ دی پوری، گھر میں بیٹھے ہوئے کھانے کھا رہے ہیں، کھانا کھا رہے پھر جائیں گے، اذان ہو رہی ہے اور پھر کبھی کھانا کھا کے پھر جائیں گے، ابھی تو 15 منٹ کی دیر ہے اور پھر صاحب کھانے بیٹھتے ہیں تو آدھے گھنٹے سے پہلے کھڑے نہیں ہوتے، یہاں پوری جماعت بھی چھوٹ چکی ہوتی ہے۔ کہ اللہ جل شانہ کے سامنے یہ عذر چل جائے گا کہ اللہ صبح میں آنکھ نہیں کھلی تھی اس لیے فجر نہیں پڑی، کہ اللہ کے سامنے یہ عذر چل جائے گا کہ اللہ کھانے بیٹھا ہوا تھا، میں دکان سے لیٹ آیا ہوا تھا، اگر اللہ کے سامنے چل سکتا ہے تو پھر چلا لے، لیکن اگر اللہ کے سامنے نہیں چل سکتا یہ عذر، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے
بخاری شریف کی روایت ہے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی اس نے تو گویا کہ کفر کر لیا، کافر ہو گیا۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسی طریقے سے تابعین میں عامر شعبی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، ایسے بڑے بڑے لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی وہ کافر ہی ہو گیا ہے، اسے دوبارہ کلمہ پڑھنے کی ضرورت ہے اور شادی شدہ تھا تو اسے پھر سے نکاح کرنے کی ضرورت ہے۔ تو چھوٹی بات ہے، اللہ جل شانہ کا سب سے بڑا حکم ہو اور اس کے ساتھ ہمارا یہ رویہ ہو۔ پھر اللہ جل شانہ کی طرف سے مصیبتیں مسلط نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا؟ جس نماز کے ذریعے سے اللہ جل شانہ ہمارے سارے کام بنانے والے ہیں، اسی کو ہم نے بگاڑا ہوا ہے اور ہم خود اپنے کام بنانے کے لیے دوڑ رہے ہیں۔ فجر کی نماز پڑھ کر جو بندہ مسجد میں بیٹھا رہتا ہے اور پھر سورج طلوع ہونے کے بعد جب مکرو وقت ختم ہو جائے اس کے بعد دو رکعت اشراق کی پڑھتا ہے، اللہ جل شانہ اس کے دن بھر کے سارے کام بناتے ہیں، سارے کام میں اللہ کی مدد شامل حال ہو جاتی ہے اور ہمارے یہاں سارا مجمع سویا ہوا ہوتا ہے۔ دو تین صف آتی ہے فجر میں، اس میں بھی جیسے سلام پھیرا سب فر اور جا کے واپس پورا محلہ سو گیا۔ فجر کی نماز پڑھ کے جا کے دیکھو تو محلے میں کوئی جاگتا ہوا نظر نہیں آتا۔ پھر 9-10 بجے اٹھنے کے بعد پورے دن رات تک مارے مارے پھرتے ہیں کہ کسی طریقے سے روزی میں برکت ہو جائے، اور پھر تعویذات اور وظیفے پڑھنا شروع ہو جاتا ہے کہ روزی کی برکت ہو جائے، جہاں روزی دینے کے لیے اللہ جل شانہ کی طرف سے فرشتے فجر کے بعد آتے ہیں اس وقت تو جا کر سویا ہوا ہے کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہم تو محنت کر کے مصیبتیں اٹھا کر اور جفا کشی کر کے اور زحمت والی ہم روزی لیں گے، ہمیں برکت والی عافیت والی روزی فجر کے بعد جو فرشتہ دیتا ہے وہ ہمیں نہیں چاہیے۔ یہ بڑا حکم ہے اللہ جل شانہ کا، بہت بڑا حکم ہے، اور اللہ کے اتنے بڑے حکم کے ساتھ ہم نے یہ رویہ اختیار کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہر دن ہم پر مصیبتیں مسلط ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے لیے کتنے بڑے شفیق اور مہربان تھے، آپ نے کتنی امت کے لیے دعائیں مانگی ہیں، آپ امت کے لیے کتنا تڑپے ہیں، بھوکے رہے پیاسے رہے، آپ نے اپنا خون بہایا اس امت کی کامیابی کے لیے، آپ کے دندان مبارک شہید ہوئے، آپ کی بیٹیوں کو طلاق دی گئی، سب امت کے لیے آپ نے برداشت کیا۔ وہی نبی فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں چند نوجوانوں کو جمع کروں اور انہیں کہوں کہ وہ ایندھن اکٹھا کرے، اور جو لوگ فجر کی نماز میں مسجد میں نہیں آتے ہیں، گھر پر پڑھ کر سو جاتے ہیں، جا کر ان کے گھروں کو آگ لگا۔ جو نبی امت کے لیے تڑپ رہے دعائیں مانگ رہے، وہی نبی فرماتے ہیں کہ ان کے گھر تو جلا دیے جانے کے قابل ہیں، جو فجر میں مسجد تک نہیں آتے، عذر ہے کہ بھائی نیند سو گیا تھا، آنکھ نہیں کھلی تھی، تو کہاں سے کھلے گی آنکھ؟ رات کو 1-2 بجے کے بعد تو سونا شروع ہوتا ہے، جبکہ نیک لوگوں کا اس وقت سونا پورا ہو جاتا ہے، 3 بجے کے بعد تو صبح ہونا شروع ہو جاتی ہے ایمان والوں کی۔ وَبِالْأَسْحَارِهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، قرآن کریم خود کہتا ہے کہ نیک لوگوں کا اور صحابہ کا تو یہ حال ہوتا تھا کہ وہ صبح ہونے کے بہت پہلے اٹھ کر اللہ کے سامنے مانگ رہے، گڑ گڑا رہے، اور اس وقت سونا شروع ہوتا ہے۔ ہمارے ایک رشتہ دار آئے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ احمدآباد میں ہم جس محلے میں رہتے ہیں پورا مسلمانوں کا محلہ ہے، پورا مسلمانوں کا، لاکھ مسلمان رہتے ہیں وہاں پر، وہ نوجوان پوری رات بیٹھے رہتے ہیں ہوٹلوں پر اور دکانوں پر، اور پھر جب فجر کی اذان ہوتی ہے کسی مسجد میں پہلی، تو اس وقت وہ لوگ بول رہے ہوتے ہیں اللہ چلو اب جا کے سو جاؤ، اب تو اذان ہو گئی۔ یہ حال ہے، تو پھر مصیبتیں مسلط نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا؟ ہم نے اپنے اللہ سے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بغاوت کی ہوئی ہے نمازیں چھوڑ کر، جس نماز کے لیے اللہ جل شانہ ہمیں تاکید کے ساتھ بلا رہے ہو۔ اسی لیے تو نماز کے جو اذان ہوتی ہے بلانے کے لیے، اس میں پہلے اللہ اکبر 4 مرتبہ ہے،
کوئی بھی لفظ چار مرتبہ نہیں ہے اذان کے اندر، چار مرتبہ شروع میں اللہ اکبر اور دو مرتبہ آخر میں اللہ اکبر ہے. کیوں ہے؟ تاکہ پتہ چلے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، باقی سارے کام چھوٹے ہیں. اس اللہ نے بلایا ہے، سب کام سائڈ پر رکھ کر مجھے نماز کے لیے جانا ہے. تو اس نماز کی بڑی فکر کرنے کی ضرورت ہے. اللہ جل شانہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جن کی سنت ہے باقی وہ سنت پڑھ لیجیے، جو سنتوں سے فارغ ہو دعاؤں میں لگ جائے.